إن الدين عند الله الإسلام دين الله کے نزدیک صرف اسلام ہے. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. موضوع گفتگو امانت. امانت کے وہی معنی کہ جو اردو میں عام طور پر مشہور ہیں وہی معنی تقریباً فقہ میں استعمال ہوئے, البتہ فقہ میں امانت کے احکام بھی بیان ہوئے اور ساتھ ہی شرائط بھی بیان ہوئی کہ کون سا حکم کب نافذ ہوگا اور اسی طریقے سے کب یہ کہا جا سکتا ہے کسی نے امانت میں خیانت کی اور کب یہ کہا جائے گا کہ جس نے امانت قبول کی وہ اس چیز کا پیسہ یا عوض دے کہ جو ضائع ہو گئی. تو یہ ساری چیزیں احکام میں بیان ہوں گی. لہذا پہلے مرحلے میں امانت کی ڈیفینیشن بیان ہو. امانت یہ کہ کوئی شخص اپنی کوئی چیز کسی کے پاس رکھوائے کہ تم اس کو اپنے پاس رکھو. اب یہ امانت ممکن ہے اس وجہ سے ہو کہ یہ شخص اس چیز کو اپنے گھر نہیں لے جا سکتا, یا یہ کہ یہ امانت اس وجہ سے رکھوائی ہو کہ اس چیز کی وہ حفاظت نہیں کر سکتا. لہذا امانت مختلف طریقوں سے ثابت ہوتی ہے. مثال کے طور پہ ہم کسی کے گھر گئے اور گاڑی خراب ہو گئی اور اپنی گاڑی ہم اس کے یہاں چھوڑ آئے. یہ گاڑی کا چھوڑ کے آنا البتہ اس کی اجازت سے یہ کہلائے گا امانت, یعنی ہم نے اس کے پاس یہ چیز امانت کے طور پر رکھوائی. لہذا امانت کے بارے میں یہ نہ سمجھا جائے کہ امانت فقط اس چیز کو رکھا جا سکتا ہے کہ جو چھوٹی سی ہو اور لاکر میں رکھنے والی چیز ہو. امانت کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, اور جب کہا جاتا ہے کہ امانت کی حفاظت تو اس چیز کے مطابق جو جگہ ہو وہاں پر اس کو رکھنا ہوگا. تو امانت کی پہلی شرط یہ ہے کہ امانت رکھوانے والا اور امانت رکھنے والا دونوں بالغ ہوں, عاقل ہوں. اب اگر کوئی بچہ کسی کے پاس امانت رکھوائے یا کوئی دیوانہ کسی کے پاس امانت رکھوائے, تو جس کے پاس وہ یہ چیز امانت کے طور پر رکھوائیں ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کو امانت کے طور پر رکھیں, بلکہ وہ دیوانے یا بچے کے ولی اور سرپرست کو انفارم کریں کہ آپ کا بچہ یا آپ کے گھر کا وہ فرد کہ جو اس وقت ذہنی طور پر بیمار ہے وہ یہ چیز میرے پاس لایا ہے اور اب میں آپ کو یہ چیز دے رہا ہوں. لہذا ممکن ہے کوئی چیز وہ لائے اور ہمارے یہاں رکھ کے چلا جائے, تو ہم پر واجب ہے کہ بچے کے ولی یا دیوانے کے ولی کو وہ چیز پلٹا دیں. یا یہ کہ وہ ہمارے پاس لایا اور ہم نے وہ چیز لے لی, تو جیسے ہی وہ ہم نے چیز ان کے ہاتھ سے لے لی ہم پر واجب ہے کہ ہم ان کے ولی تک پہنچائیں. اب یہ کہ وہ ہمارے دروازے پہ چھوڑ کے چلے گئے, تو یہاں بھی بہتر ہے کہ اس کے ولی کو انفارم کریں تاکہ وہ چیز ضائع نہ ہو. اسی طریقے سے بچے یا دیوانے کے پاس کوئی چیز امانت کے طور پر رکھوا بھی نہیں سکتے. اب اگر ہم اپنی کوئی چیز کسی بچے کو دے دیں اور بچہ اس چیز کو ضائع کر دے, تو پھر اس بچے یا اس کے ولی سے ہم کچھ نہیں لے سکتے, کیونکہ امانت ایک بچے کے پاس کہ جو نابالغ ہے, یا اسی طریقے سے ایک ایسے بالغ کے پاس کہ جو اس امانت کی نگہداری کر ہی نہیں سکتا. لہذا امانت کے معاملے میں جب کہا جائے بالغ تو اس سے مراد وہی بلوغ ہے کہ جس کا ہم نے پہلے اقتصادی بعض موضوعات میں ذکر کیا کہ وہ اس کام کو انجام دینے کی عموماً صلاحیت رکھتا ہو. مثال کے طور پہ ایک 15 سال کے بالغ بچے کے پاس ممکن ہے کہ ہم 1000 2000 10000 20000 یا کوئی موبائل رکھوا کے چلے جائیں, لیکن 15 سال کے بچے کے پاس کہ جو بالغ اگر ہو بھی چکا ہو اور سمجھدار بھی ہو, یعنی دیوانہ بھی وہ نہیں ہے, اس کے پاس کروڑوں کی چیز رکھوا کے چلے جائیں تو کہا جائے گا کہ یہ شخص بالغ ہے, عاقل ہے, لیکن اتنی بڑی امانت کا اہل نہیں ہے. تو ایک یہ موضوع بھی ذہن میں رکھیں کہ امانت والے کی ایک خاص حیثیت بھی ہو.
کہ وہ اس امانت کو واقعاً رکھ بھی سکتا تھا یا نہیں رکھ سکتا تھا. اب اگر بچے سے یا دیوانے سے کسی نے مال لے لیا تو اس پر لازم ہے کہ اس کے ولی کو بتائے, اس کے سرپرست کو بتائے. اب اگر سرپرست کو بتانے میں دیر کی اور کچھ سستی کی اور اس سستی کی وجہ سے وہ مال ضائع ہو گیا تو کیونکہ اس نے لے لیا تھا تو اس پر واجب ہے کہ وہ اس مال کو پلٹائے گا. اگر کوئی شخص امانت کے طور پہ ہمارے پاس کچھ لے کے آئے اور ہم اس سے یہ کہہ دیں کہ ہم اس چیز کو قبول نہیں کرتے اور وہ بہت زیادہ اصرار کرے اور رکھ کے چلا جائے اور اس کے جانے سے پہلے ہم نے اقرار نہ کیا ہو, یعنی اس سے یہ نہ کہا ہو کہ ہم نے قبول کیا. مثال کے طور پہ بعض دفعہ بعض دوست جلدی میں کچھ رکھ کے چلے جاتے ہیں اور وہ اقرار نہیں لیتے ہیں کہ بس اس کو رکھ لو, تو ایسی صورت میں بہتر یہ ہے کہ اس چیز کا دفاع کیا جائے. اور یہاں پر بھی وہی بات آ جاتی ہے, وہ چیز کیسی ہے اور کتنا ممکن ہے اس کا دفاع کرنا, کتنا ممکن ہے اس کی حفاظت کرنا, تو بہتر یہ ہے کہ اس کے مال کی حفاظت کی جائے. اگر کوئی شخص امانت رکھوا کے جائے ہمارے پاس اور وہ اس امانت کا دفاع نہ کر سکتا ہو, اس امانت کی حفاظت نہ کر سکتا ہو, اس امانت کو صحیح و سالم نہ رکھ سکتا ہو, لیکن ہم اس امانت کی حفاظت تو نہیں کر سکتے لیکن اس سے کچھ بہتر ہے, تو اگر ہم نہیں کر سکتے تو پھر جائز نہیں ہے کہ ہم اس کی چیز کو امانت کے طور پہ اپنے پاس رکھیں. لیکن اگر وہ بہت زیادہ مجبور ہے اور ہم اس سے کچھ بہتر ہیں تو ایسی صورت میں قبول کیا جا سکتا ہے. امانت رکھوانے کے لیے مدت معین کرنا ضروری نہیں ہے, لیکن آج کل جدید دور میں کیونکہ امانت کے بدلے ہم کچھ معاوضہ بھی دیتے ہیں تو وہاں پر بلا شک مدت معین کرنا ضروری ہے. جیسے کہ لاکرز وغیرہ میں ہم چیزیں رکھواتے ہیں اور وہ لاکر کی سیکیورٹی وغیرہ کے بالآخر ماہانہ یا سالانہ پیسے لیتے ہیں, تو ایسی صورت میں انہیں امانت کا کام بھی کرنا ہے اور ہمیں ان سے مدت پوچھنی ہے کہ یہ پیسے کتنے دن کے ہیں, ہفتے کے ہیں, چھ مہینے کے ہیں یا سال کے ہیں. لیکن عموماً جو عام طور پر امانت کا سلسلہ ہے گھروں میں اور دوست احباب کے درمیان, تو وہاں پر بلا شک کسی قسم کی کوئی اجرت نہیں لی جاتی. یہ نہیں کہا جاتا کہ ہمیں اس امانت کی حفاظت کے بدلے اتنے پیسے تم سے چاہیے, جبکہ امانت دونوں طریقوں سے ہو سکتی ہے کہ ہم اس کے بدلے امانت رکھنے والا اس کے بدلے کچھ پیسے مانگ بھی سکتا ہے اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ پیسے نہ مانگے. تو مدت کا دخل نہیں ہے, لیکن اگر معاملہ کچھ پیسے کا ہے تو وہاں پر مدت بھی معین کرنا ہوگی کہ یہ امانت کتنے دن کے کتنے پیسے ہوں گے اس چیز کی حفاظت کے لیے. اب کیونکہ اس میں مدت نہیں ہے, کوئی ٹائم پیریڈ نہیں ہے عموماً کہ جس طرح سے گھروں میں امانت رکھوائی جاتی ہے, تو جس وقت بھی چاہے امانت رکھوانے والا اپنی امانت لے سکتا ہے. اب چاہے سے مراد یہ کہ کوئی ٹائم پیریڈ مخصوص نہیں ہے, چاہے سے مراد یہ ختم نہیں ہے کہ کسی نے کسی کے پاس امانت رکھوائی ہے تو وہ رات کے 3 بجے آئے ان کو ڈسٹرب کرے اور کہے کہ جی توزیع المسائل میں لکھا ہے کہ جب میں چاہوں آ کے لے سکتا ہوں. تو یہاں پر جب میں چاہوں آ کے لے سکتا ہوں یعنی کوئی خاص پیریڈ معین نہیں ہوا, لیکن ہاں اگر 3 بجے بھی امانت کسی کو لینا واجب ہو گئی ہے, مثال کے طور پہ پیسے رکھوائیں اور رات کے 3 بجے کوئی شخص بیمار ہو گیا اور وہ اپنے امانت کو لینے آتا ہے یا ان پیسوں کو لینے آتا ہے تاکہ اس وقت اپنے مریض کو لے جائے, تو ایسے میں اس کام میں کوئی حرج نہیں, یعنی 3 بجے کسی کو اٹھانے میں کوئی حرج بھی نہیں کیونکہ جان کا مسئلہ ہے. اور جس کو اٹھایا جائے وہ اسے بھی چاہیے کہ ناراضگی کا اظہار نہ کرے کیونکہ وہ اپنا مال لینے آیا ہے انتہائی مجبوری کے عالم میں. بس امانت رکھوانے والا بھی جب چاہے لے سکتا ہے اور امانت جس نے رکھی ہے وہ بھی جب چاہے واپس کر سکتا ہے. اب اگر کوئی شخص امانت رکھنے کے قابل نہ رہے یا یہ کہ وہ خود سفر پہ جا رہا ہو, تو اس پر لازم ہے کہ وہ امانت کو یا تو پلٹائے یعنی دے کے آئے اس کے ہینڈ اوور کرے یا اس کو انفارم کرے. اور اگر یہ سب کچھ ممکن نہیں ہے تو پھر ان کے اس امانت رکھوانے والے کے ولی یا سرپرست کو یا چند مومنین کو جو عادل ہوں ان کو اس چیز کا نگہبان بنائے اور وہ چیز ان کے پاس رکھوا کے جائے. یا جدید دور میں کہیں اگر ایسی قانونی فیسلٹی ہے کہ فرض کریں کہ ہم کسی کی چیز امانت کے طور پہ اپنے پاس رکھے ہوئے تھے اور اب ہم جا رہے ہیں, تو اب اگر کوئی ایسا سلسلہ ہو سکتا ہے کورٹ کے ذریعے سے یا کوئی ایسی جگہ ہو
کہ جہاں پر اس چیز کو رکھا جا سکے. تو پھر ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ پہلا کام امانت رکھوانے والے کو انفارم کریں اور اس کے بعد اس کی چیز اس جگہ پہ رکھوا دیں. اب اگر وہاں پر کچھ فیس وغیرہ بھی لگتی ہے تو اس کے بارے میں بھی انفارم ہم اسے کر دیں, کیونکہ ممکن ہے کہ وہ یہ چیزیں افورڈ نہ کر سکتا ہو اور پھر وہ بتائے گا کہ اس کے پاس نہیں بلکہ آپ فلان شخص کے پاس اس چیز کو رکھوا دیں. اگر کوئی شخص کسی کی امانت کی حفاظت نہ کر سکے, فرض کریں کہ ہمارے پاس کسی نے مال رکھوایا ہے اس وجہ سے کہ ہمارا گھر محفوظ ہے اور اب ہم جانتے ہیں کہ ہمارا گھر محفوظ نہیں ہے, تو ہم پر لازم ہے کہ اس شخص کو انفارم کریں کہ جس امن کی وجہ سے اور سکون کی وجہ سے کہ تمہیں اطمینان تھا کہ ہمارے گھر پہ ڈاکہ نہیں پڑ سکتا, تم نے اپنی چیز رکھوائی تھی, اب ہمارا گھر بھی محفوظ نہیں ہے, تم اپنی چیز لے جاؤ. امانت رکھوانے والا اگر کوئی خاص جگہ امانت رکھنے کے لیے کہتا ہے اور اسے بھی معلوم ہے اور ہمیں بھی معلوم ہے کہ یہ جگہ سیف ہے, تو ایسی صورت میں ہمیں امانت اس کی اسی جگہ رکھنی ہوگی. لیکن اگر وہ امانت دے گیا لیکن معین کر کے نہیں گیا ہے, لیکن ایسے ہی کہہ دیا ہے کہ آپ یہاں رکھ دیں, لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ جگہ محفوظ نہیں ہے, تو ہم پر لازم ہے کہ اسے کسی محفوظ جگہ پر رکھیں. جس نے امانت رکھوائی ہے اگر وہ دیوانہ ہو جائے یعنی پاگل ہو جائے, تو امانت رکھنے والے پر واجب ہے کہ وہ اس کے ولی اور سرپرست تک اس چیز کو پہنچا دے. اسی طریقے سے اگر امانت رکھنے والا مر جائے, اب یہ امانت رکھنے والا مر جائے اور اس کا ایک ولی یا سرپرست ہے, تو اس کے ولی یا سرپرست تک ہم مال پہنچائیں گے. اسی طریقے سے امانت رکھنے والا اگر دیوانہ ہو گیا تو اس کے ولی یا سرپرست تک ہم مال پہنچائیں گے. لیکن اگر امانت رکھوانے والا مر گیا اور اس کا کوئی ولی اور سرپرست تو نہیں لیکن اس کے وارث ہیں, تو ہم پر واجب ہے کہ اس مال کو اب نہ چھپائیں. فرض کریں کوئی اپنی اولاد سے چھپا کے ہمارے پاس مال رکھوا گیا اور اب اس کا انتقال ہو گیا, تو ہم پر لازم ہے کہ یہ مال اس کے وارثوں تک پہنچا دیں. اب یہاں پر ایک بحث کی جانب توجہ رہے, ایک موضوع کی جانب توجہ رہے, کہ فرض کریں کہ ہمارے پاس کسی کے 1,00,000 روپے ہیں جو اس نے ہمارے پاس امانتاً رکھوائے, اب اس کا انتقال ہو گیا, اس کے 5 بیٹے ہیں, تو ہم پر واجب ہے کہ اس 1,00,000 کو اس کے وارثوں تک پہنچا دیں. تو وارثوں تک پہنچانے کے معنی یہ ہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ 1,00,000 اس کے کسی ایک بیٹے کو دے دیں, ہاں 1,00,000 اس کے کسی ایک بیٹے کو دے سکتے ہیں فقط اس صورت میں کہ جب باقی 4 بیٹوں نے کہہ دیا ہو کہ یہ پیسے آپ ان کو دے دیں. کس کو دے دیں؟ ایک فلانے بھائی کو دے دیں میرے. لیکن ہم پر لازم یہ ہے کہ اگر کسی ایک کو معین نہ کیا گیا ہو, تو فرض کریں کہ مرنے والے کے 5 بیٹے تھے اور کوئی بھی وارث نہیں تھا, نہ بیوی نہ بیٹیاں, فقط 5 بیٹے تھے. پس اگر بیٹیاں ہیں تو بیٹیوں تک ان کا حصہ پہنچانا ہے, بیٹے ہیں تو بیٹوں تک ان کا حصہ پہنچانا ہے. تو ہم نے مثال دی کہ ہمارے پاس کسی کے 1,00,000 روپے تھے اور ان کا انتقال ہو گیا, ان کے فقط 5 وارث ہیں اور 5 کے 5 ان کے بیٹے ہیں, تو ہمارے لیے جائز نہیں کسی ایک کو باقیوں سے بغیر پوچھے 1,00,000 روپے دے دیں. ہاں باقی بیٹوں سے پوچھ کے کسی ایک کو دینے میں حرج نہیں ہے, ہم پہلے بیان کر چکے. اب ہمیں کیا کرنا ہوگا, ان 5 کو 20,000 دینے ہوں گے, کیونکہ آپ 5 وارث ہیں, میرے پاس 1,00,000 ہیں, تو آپ 5 کو 20,000 میں دے رہا ہوں. اب اگر ہم نے کسی ایک کو یہ پیسے دے دیے اور وہ کھا گیا, یعنی ہم نے بڑے بھائی کو 1,00,000 روپے دے دیے یہ سوچ کے یہ بڑا ہے, اور چھوٹے بھائیوں تک وہ پیسے نہیں پہنچے, جبکہ چھوٹے بھائیوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ بڑے بھائی کو دے دیں, ہم نے بغیر پوچھے کسی ایک کو دے دیے, ایسی صورت میں اب ہمیں یا تو ان 4 بچوں سے معافی مانگنا ہوگی اور یہ قرض بخشوانا ہوگا, ورنہ ہمیں ان 4 کو 20,000 اپنے پاس سے دینے ہوں گے, کیونکہ ہم نے ان کا حق در حقیقت ضائع کر دیا, کیونکہ ان سے بغیر پوچھے
ان کے بڑے بھائی کو دے دیے اور بڑا بھائی یہ پیسے واپس نہیں کر رہا ہے. تو اب اگر ہم نکلوا سکتے ہیں کسی بھی طریقے سے بڑے بھائی سے جائز طریقے سے تو نکلوا لیں, لیکن اگر نہیں نکال سکتے تو پھر باقی بھائیوں سے یا ہم معافی مانگیں گے اور جو مال ہماری گردن پر ہے یعنی جو 80,000 ان کے ہم پر ہیں اس کو حلال کروائیں گے, البتہ وہ بھی دل سے. لیکن اگر ہم دے سکتے ہیں اور وہ اجازت نہیں دیتے تو ایسی صورت میں ہمیں ان چار بیٹوں کو اپنے پاس سے 20,000 روپے دینے ہوں گے, کیونکہ ہم نے ان کا مال ان کی بغیر اجازت کے ان کے بڑے بھائی کو دے دیا اور بڑا بھائی ان کا مال کھا گیا. جس شخص نے امانت رکھی ہے اگر اسے محسوس ہو کہ اس کی طبیعت مناسب نہیں ہے تو اس پر واجب ہے کہ وہ وصیت کرے, البتہ اسی طریقے سے اس پر لازم ہے کہ وہ وصیت کر کے ایک جگہ لکھ کے رکھے. اب اگر اسے محسوس ہو رہا ہے کہ میں مر جاؤں گا تو اس پر لازم ہے کہ امانت کو واپس پلٹائے, اور اگر پلٹانا ممکن نہیں ہے تو چند عادل افراد کو اور خصوصاً اپنے وارثوں کو انفارم کرے کہ یہ مال جو میرے پاس ہے یہ میرا نہیں ہے اور یہ تم لوگ بعد میں استعمال نہیں کر سکتے, یہ وراثت میں تقسیم نہیں ہوگا, یہ مال فلان شخص کا ہے, اسے بلاؤ تاکہ میں ابھی دے دوں, اور اگر وہ ابھی نہیں آ سکتا تو میرے مرنے کے بعد یہ مال اس شخص کو دیا جائے گا. اب آج کے دور میں یہ والا کام کسی وکیل کے ذریعے سے, افیڈیوٹ کے ذریعے سے, لکھنے کے ذریعے سے انجام دیا جا سکتا ہے, اور اسی کام کی جانب اسلام نے بہت توجہ دلائی, اور وہ اس صورت میں کہ اگر کسی کا حق ہے تو ہم وصیت میں اس کو مینشن کریں. وصیت کے موضوع میں انشاءاللہ گفتگو ہوگی کہ وصیت میں ہم اپنی قضاء عبادت کا ذکر کریں, اسی طرح سے جو ہمارا مال دوسروں کے پاس ہے اس کا ذکر کریں, اور جو بھی قضاء عبادتیں قضاء بعض چیزیں رہ گئی ہیں ان کا ذکر کریں, اور جتنے بھی معاملات انشاءاللہ بعد میں ڈسکس ہوں گے. لیکن اسی طرح سے اگر ہمارے پاس کسی کوئی امانت ہے تو اس کا ذکر کریں کہ یہ فلان چیز میری نہیں ہے اور میرے مرنے کے بعد میرے بیوی بچوں کی نہیں ہوگی, بلکہ اس چیز کا مالک فلان شخص ہے اور اس تک پہنچائی جائے گی. اب امانت کے بارے میں خاص موضوع کی جانب توجہ رہے کہ اگر کسی نے کسی کے پاس امانت رکھوائی تو اگر کوئی معاملہ پہلے ہو چکا ہے, جیسے آج کل کے دور میں انشورنس وغیرہ ہوتی ہے, تو اس صورت میں تو وہ پیسہ ویسا دینا ہوگا. یا اسی طریقے سے اگر کوئی بینک امانت کے طور پہ کوئی چیزیں رکھتا ہے لاکر میں, اور کیونکہ وہ ایک ماہانہ رقم بھی لے رہا ہے اور یہ پورا ایک نیٹ ورک چل رہا ہے, اور یہاں پر اگر وہ پہلے ہی کہہ دیتے ہیں, جیسے کہ بینک والے پہلے کہہ دیتے ہیں اور وہ لیتے ہیں پھر انشورنس کمپنیز سے کہ اگر آپ کے لاکر میں سے مال نکلا تو اس قسم کے لاکر میں سے اگر مال نکلا تو ہم اتنا پیسہ دیں گے, اور اس سائز کے لاکر سے اگر مال نکلا تو اتنا دیں گے. اور بعض جگہ یہ بھی قانون ہے کہ جو چیزیں رکھوائی گئی ہیں ان کی پوری ڈیٹیل بتائی جائے, اور کورٹ والے آتے ہیں اور اس کو باقاعدہ جو بھی چیز رکھی ہے اس کی مالیت کا حساب لگاتے ہیں, اور اگر وہاں پر کچھ کسی قسم کا نقصان ہو تو پھر اس کی قیمت کو ادا کرتے ہیں. لہٰذا بعض جگہ لاکر سائز کے حساب سے دیے جاتے ہیں, اور بعض جگہ ایسا بھی سلسلہ ہوتا ہے کہ جس چیز کو رکھا گیا ہے اس چیز کی مالیت اور قیمت کا اندازہ لگانے کے بعد ایک خاص پرسنٹیج کے مطابق سالانہ یا ماہانہ پیسے لیے جاتے ہیں اس چیز کی حفاظت کے لیے. اب کیونکہ ان کا یہ بزنس ہوتا ہے تو وہ پہلے ہی لکھ دیتے ہیں کہ غائب ہونے کی صورت میں یا کسی نقصان کی صورت میں ہم اس کی قیمت کو ادا کریں گے. تو بس اگر وہ اس کام کے لیے تیار ہیں اور پیسے لے رہے ہیں تو پھر انہیں اس کی قیمت کو ادا کرنا پڑے گا. لیکن عموماً جو امانت کا سلسلہ ہمارے گھروں میں ہے کہ ایک دوسرے کے پاس امانت کے طور پہ چیز رکھوا دی, تو امانت قبول کرنے والے پر لازم ہے کہ وہ اس چیز کی حفاظت کرے. لیکن اگر وہ حفاظت تو کر رہا تھا اور مناسب جگہ پہ رکھا تھا جو اس کی شان ہے, لیکن وہ چیز ضائع ہو گئی, تو ایسی صورت میں اسے امانت رکھوانے والے کو کچھ بھی اپنے پاس سے نہیں دینا ہے. لیکن اگر وہ چیز جو امانت کے طور پہ رکھوائی وہ ضائع ہو گئی یا خراب ہو گئی صرف اس وجہ سے کہ امانت دار نے توجہ نہیں دی اور اس کا خیال نہیں کیا, ایسی صورت میں کہا جائے گا اس نے امانت میں خیانت کی. امانت میں خیانت فقط اس صورت میں نہیں ہے کہ اس چیز کو ہم نے بیچ دیا یا کھا لیا, امانت میں خیانت اس صورت میں بھی ہے کہ اگر اس نے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی تھی اور ہم نے استعمال کر لیا تو یہ بھی خیانت ہے. اور اسی طریقے سے اگر ہم نے اس چیز کو
نقصان پہنچایا اپنی سستی کی وجہ سے اور خراب ہونے دیا جبکہ ہم اسے خرابی سے بچا سکتے تھے, تو یہ بھی امانت میں خیانت ہے. مثال کے طور پہ کسی نے اپنی گاڑی ہمارے پاس رکھوائی اور یہ کہہ کے رکھوائی کہ اسے تم چھاؤں میں کھڑا کر دینا. جب ہم نے وہ گاڑی لی تو کہا کہ صحیح ہے, ابھی روڈ پہ کھڑی کر دو, بعد میں اسے کار پوچ میں گیراج میں کھڑا کر دوں گا. اور ہم نے اس گاڑی کو روڈ پہ کھڑا چھوڑ دیا, یہاں تک کہ اس پہ بارش بھی ہوئی, گرمی بھی پڑی اور اس کا تمام رنگ خراب ہو گیا, سیٹیں گل گئیں, ٹائر بالکل خراب ہو گئے اور بارش کی وجہ سے یا پانی کی وجہ سے اس کی باڈی پہ زنگ لگ گیا. تو یہاں پر کہا جائے گا کہ یہ امانت میں خیانت ہے, کیونکہ اس چیز کو ہمیں جب امانت کے طور پہ ہم نے قبول کیا تو سائے میں رکھنا تھا اور بعد بھی یہی ہوئی تھی. اب کیونکہ یہ چیز خراب ہو گئی تو یہ امانت میں خیانت مانی جائے گی اور ہمیں اس کا پیسہ دینا ہوگا. یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو امانت کے موضوع پہ. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.